نواز شریف پڑھنے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں بھائی محمد زمان قادری صاحب، بھائی محمد زمان قادری صاحب، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، کرم
ماشاءاللہ।